اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم یہ سولر کی جو پلیٹ ہے بالکل پوری طرح ٹوٹ چکی ہے, اس کو ہم دوبارہ بنا رہے ہیں. میں وہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں کس طریقے سے یہ بنتی ہے اور کن کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی, میں وہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں. ویڈیو آپ کو اینڈ تک دیکھنی ہے. اس سے پہلے آپ کو ایک گیلا کپڑا اٹھانا ہے اور اس کو اچھے طریقے سے آپ اس طرح لپیٹ لیں اور اس کے اوپر صاف کر لیں اچھے طریقے سے. یہ دیکھیں آپ, اس کو اچھے طریقے سے اس کو صاف کرنا ہے. اور اسی طرح جہاں بہت سارے گھاؤ لگے ہوئے ہیں ادھر بھی اچھے طریقے سے آپ کو صاف کرنا ہے. اور میں آپ کو بتانے والا ہوں دوسری بات, یہ چیزوں کی ضرورت کون کون سی پڑتی ہے. پہلے آپ کو یہ وائرنیس کا ڈبہ اٹھانا ہے, کرونا وائرس, اور یہ ہر شاپ پہ موجود ہوتی ہے, آپ کو ایزیلی مل جاتی ہے. کلر مارے کے پاس آپ کہاں سے بھی لینے جاؤ گی یہ آپ کو مل جائے گی. اور تیسری جو چیز کی ضرورت پڑتی ہے وہ یہ ہے اسکریپر, یہ بھی ہر جگہ موجود ہوتا ہے, کلر والے کے پاس آپ کو مل جائے گا. اور اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے, اس کا ڈھکن اتارنا ہے. ڈھکن اتارنے کے بعد اس کے اوپر جہاں گھا لگا ہوا ہے اس کے اوپر آپ کو زیادہ ڈالنا ہے اس طریقے سے. یہ دیکھیں آپ, اس طریقے سے آپ کو ڈالنی ہے. اور اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے, اسکریپر اس طریقے سے گھمانا ہے سیدھی لائن پہ. جتنی بڑی پلیٹ ہے اتنا ہی اس کو کھینچو. یہ دیکھیں آپ, کھینچتے جانا ہے آپ کو, اور کچھ بھی نہیں ہے اس طریقے سے. یہ آپ کی جو ٹوٹی ہوئی پلیٹ ہے یہ دوبارہ بن جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. آپ کو رزلٹ بالکل اچھی دے گی. اور پورے اس کے اوپر آپ کو دو کوڑ لگانے پڑتے ہیں اس طریقے سے. آپ کو وہاں پیسٹ ڈالنی ہے اس کے اوپر. اس کے بعد آپ کو اچھی طرح اس کو اسکریپ کرنا ہے. یہ دیکھیں آپ, اچھی طرح آپ کو اسکریپ کرنا ہے کہ گھاؤ گھا کے اندر چلی جائے تو یہ اچھا رہے گا. اور اس کی یہ لگانے سے اس کے اندر پانی نہیں جاتا پلیٹ کے اندر, یہ بالکل آپ کی نئی لے کے آئے ویسی ہو جائے گی. تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, میری سولر کی پلیٹ ٹوٹ چکی ہے جو طوفان بہت آیا تھا اس کی وجہ سے, تو میں اسے دوبارہ بنا رہا ہوں. اب مہنگائی کا دور ہے تو آپ اس لیے ایسے کریں تو آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے. بہت سارے دوستوں کی پلیٹ ٹوٹ چکی ہے, ابھی تک ان کو اس چیز کا پتہ نہیں ہے. یہ ویڈیو ان کے لیے ہے, میں کہتا ہوں ان کو اچھی رزلٹ ملے گی. یہ دیکھیں آپ, اگر یہ دیکھیں یہ جو ہے کونے ہیں, اس کو آپ اچھی طرح نہ بند کریں اس طریقے سے. کونے کے اندر جانی چاہیے یہ وائرنیس, جیسے ہی کونوں کے اندر جائے گی یہ مضبوط ہو جائیں گے اور سائڈنگ اس کی جو ہے بند ہو جائے گی اور رزلٹ اس کی اچھی رہے گی. یہ دیکھیں آپ, اس کے علاوہ آپ کو 20-25 منٹ اس کو رکھنا ہے, یہ سوکھ جائے تو دوبارہ لگانا ہے دوسرا کوٹ. یہ دیکھیں آپ, پوری طرح یہ کور ہو چکی ہے. اب یہ اس کو پوری طرح کور کرنا ہے. یہ دیکھیں آپ, دیکھیں بالکل پوری طرح آپ کور کریں تو ان شاء اللہ آپ کو رزلٹ اچھی ملے گی. اور یہ اچھے طریقے سے آپ کو لگانی ہے, کونے آپ کو میں اس کے بند کرنے کونوں میں لگائیں آپ وارنش اس طریقے سے, تو آپ کو رزلٹ ان شاء اللہ اچھی ملے گی. برسات میں بھی یہ بہت اچھا کام کرے گی اور پانی اس کے اندر بالکل بھی نہیں جائے گا. اگر جس بھائی کی پلیٹ ٹوٹی ہوئی ہے تو دوسری لینے نہیں جائے تو اچھا رہے گا, جس پہ ہی کام چلا رہے تو بالکل بہتر رہے گا جیسے ہم نے چلایا ہوا ہے.
میری دو پلیٹ ٹوٹی ہوئی تھی، ایک اس سے بڑی ہے یہ چھوٹی ہے، میں بعد میں وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا ٹوٹی ہوئی پلیٹ بھی جیسے میں نے بنائی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں آپ اس طریقے سے ادھر بہت زیادہ گھا لگا ہوا ہے، تو اس کو ہم دوبارہ بھی کر رہے ہیں پالش۔ تو یہ وارنش ایک خود شیشہ ہوتا ہے، تو شیشے کے اوپر شیشہ لگے گا تو ان شاء اللہ تعالیٰ رزلٹ آپ کی اچھی نکلے گی، کیونکہ میں نے میرا آزمایا ہوا ہے طریقہ ہے، آپ بھی ایسے ہی کریں۔ تو ہم دوبارہ یہ دیکھیں، یہ پوری طرح آپ کور ہو چکی ہے، ٹھیک ہے بھائی، یہ پوری طرح آپ کور ہو چکی ہے۔ اب اس کو کیا کرنا ہے، یہ آپ کو اسکریپر ہے، یہ سیدھی لائن نکالنا ہے اس طریقے سے، یہ آپ کو سیدھی لائن ہی لگانی ہے، یہ دیکھیں آپ اس طریقے سے، یہ آپ کو سیدھی لائن لگانی ہے، یہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔